پختونخوا کے مختلف اضلاع چرسدہ، سوابی اور پشاور میں طوفانی بارشوں نے 5 افراد کی جانیں لے لی۔ تنگی میں بارش اور ندی نالوں میں طغیانی سے کئی گھر منہدم ہو گئے۔ پشاور میں گزشتہ شب بارش سے شہر کے مختلف علاقے زیر آب آ گئے۔ چوکی یادگار، یکتوت، کوہاٹی چوک، کوہاٹ اڈا، یونیورسٹی ٹاؤن، چرسدہ روڈ، جھیل کا منظر پیش کرنے لگے۔ 50-60 گاڑی تقریباً ڈوب ہو گئی ہے اور ایک ایک دکاندار کا 10-10 لاکھ، 15-15 لاکھ نقصان ہو گئی۔ ڈی سی کا، اے سی کے کاغذات، ہو بورڈ آف رینیو کے کاغذات ہیں، اس میں فیل سب اس میں پڑے ہیں، تو اب وہ بھی پسا ہوا ہے۔ کال میں لائی ہے کہ یار لوگوں کے 10-10 لاکھ روپے کے مال پڑے ہیں نیچے، لیکن کوئی سننے والا نہیں ہے۔ بے یار و مددگار ہیں، لوگ تباہ و برباد ہو گئے نیچے۔ چوکی یادگار میں دکانیں اور تہہانے بارش کی پانی میں ڈوب گئے۔ بارش کی صفائی کی ذمہ دار نجی کمپنی کی کارکردگی کا پول بھی کھول دیا۔ نجی کمپنی کی چیف ایگزیکٹو نے تمام تر ذمہ داری ٹاؤن ناظم پر ڈال دی۔ ریڈ میں اسٹیشن کی رسپانسبلٹی ہے، ان کا پرائیویٹ کانٹریکٹر ہے، اور میں چونکہ اپنی سرپرائز وزٹ پہ جا رہا تھا، اپنی جورسڈکشن میں ڈرینیج سسٹم ایشوز اس کو دیکھنا چاہ رہا تھا، تو میرے اس میں کوئی ایز سچ کوئی بگ ایشو نہیں ہے۔ چوکی یادگار کے تاجر بر وقت امدادی کارروائی نہ ہونے پر سراپا احتجاج بن گئی، ٹائر جلا کر روڈ ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ نالیوں کے بھرے ہونے کی وجہ سے، بارش کی وجہ سے پانی بہت زیادہ دکانوں میں داخل ہے، جس میں ہر دکاندار کا لاکھوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ ڈبلیو ایس ایس پی والے بھی فلاپ ہے مکمل، ٹوٹلی ٹاؤن انتظامیہ بھی فلاپ ہے، کوئی سنوائی ہماری نہیں ہو رہی۔ اگر یہی شائی کٹا صاف ہوتا تو یہ پانی کی سطح اتنی بلند نہ ہوتی۔ صفائی کی ذمہ دار نجی کمپنی کے اہلکار مختلف علاقوں میں بند نالوں کو کھولنے کی ناکام کوشش کرتے رہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا یہ سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہے گا۔ کیمرہ مین نوت حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔